दुनिया में रौनक अफरोज हुए, जो अल्लाह का हुक्म है, जो कुरान है, और उसी के मुताबिक ही मक्का मुकरमा मदीना मुनव्वरा में हिजाज में जब सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दावत इस्लाम दी तो आप कहते हैं कि बच्चों में सबसे पहले फलां शख्सियत ने हज़रत मौला अली रदी अल्लाह तआला अन्हु ने इस्लाम कबूल किया, बड़ों में सबसे पहले सैयदना सिद्दीक़ अकबर रदी अल्लाह तआला अन्हु ने इस्लाम कबूल किया। तो ये तो पहले दिन से इस्लाम का सबक है कि इस्लाम जब आके दस्तक दे तो फिर उम्र नहीं देखी जाती बल्कि ज़हूर हक को देखा जाता है, और उस पर जो लब्बैक कहता है अल्लाह ने उसके लिए अपनी नवाज़शात का ऐलान कर रखा है। और यहाँ 18 साल की उम्र की कैद लगाई जा रही है, और अगर कोई कबूल करता है तो उसे 5 साल से लेकर 10 साल तक कैद करने की सजा सुनाई जा रही है, और साथ जुर्माना भी है। और इस सिलसिला के अंदर अगर 18 साल मुकम्मल हो गए किसी के तो फिर भी वो फौरन इस्लाम कबूल नहीं कर सकता। वो अपने इलाका के अंदर जो एडिशनल सेशन जज है उसके पास जाकर एक तब्दीली मजहब का सर्टिफिकेट हासिल करेगा। सर्टिफिकेट हासिल करने के बाद वो 7 दिन के अंदर, जब एडिशनल सेशन जज को दरखास्त मिली है कि मैं मजहब तब्दील करना चाहता हूं, तो वो 7 दिन के अंदर उसे इंटरव्यू के लिए बुलाएगा। इंटरव्यू के बाद फिर उस पे मजीद लंबी चौड़ी कार्रवाई होगी, और तब जाकर कहीं उसे कानूनी तौर पर मुसलमान तस्लीम किया जाएगा। यानी जहां इस्लाम दूसरा सेकंड भी बर्दाश्त नहीं करता कि जब किसी के सामने हक वाज़ेह हो गया है तो वो फौरन कलमा पढ़े, 18 साल तो क्या 18 मिनट भी बर्दाश्त नहीं करता। और फिर आगे ये कि उसका इंटरव्यू किया जाए और फिर उसके खिलाफ उस बच्चे के वालिदैन को एक वक़्त दिया जाएगा कि वो इसके अंदर अगर एतराज़ करना चाहते हैं अब अपने बच्चे पर तो वो कर लें, उसे इस्लाम से रोकना चाहते हैं तो उसे रोक लें, उनको हक है। यानी ये सारे आगे मराहिल इसके अंदर मौजूद हैं। और फिर इस तरह मत मारी हुई है इन लोगों की कि अभी थोड़ा अरसा पहले हमने एक प्रोग्राम किया था ख़ानदानी तहफ़्फ़ुज़ बिल के लिहाज से। उस बिल के अंदर क्या है कि औलादों को आज़ादी दी गई है कि कोई बच्चा वो उसके नाजायज़ ताल्लुकात हैं किसी लड़की के साथ, उसने उसे गर्ल फ्रेंड बनाया हुआ है या लड़की ने कोई बॉयफ्रेंड बनाया हुआ है या इस तरह के जो मामलात हैं, तो वालिदैन उन्हें झिड़की नहीं दे सकते, वालिदैन नाराज नहीं हो सकते। वालिदैन नाराज हों तो फिर वालिदैन के खिलाफ कार्रवाई होगी। अब देखें कि उधर वो हराम काम करे तो वहां वालिदैन की नाराजगी पर FIR कटेगी वालिदैन के ऊपर कि उसे हराम काम से क्यों रोक रहे हैं। और यहां वो एक सादत हासिल करना चाहता है कि इस्लाम कबूल करने की, तो यहां पर वालिदैन को हक दिया गया कि उसे रोकें, उसे इस्लाम कबूल ना करने दें। यानी किस कदर कुएं को मीनार और मीनार को कुआं बना के पेश किया जा रहा है इस सल्तनत के अंदर। चलो जो काफिरों के मुल्क हैं वो तो वैसे ही काफिरों के मुल्क हैं, ये इस्लामी स्टेट है। इस इस्लामी स्टेट के अंदर ये आज़ाद रियासत है, लेकिन इसे यूं गुलाम बनाया गया है और बनाया जा रहा है कि अमेरिका और यूरोपीय यूनियन के कहने के मुताबिक एक मादर पिदर आज़ाद सोसाइटी बनाने के लिए वालिद को यह हक नहीं कि वो अपने बेटे को मना करे हरामकारी से। अगर करता है तो वालिद को माज़अल्लाह सजा दिलवाई जाएगी। बेटे को हक है कि वो अपने बाप को गिरफ्तार करवा दे, बहन को हक है कि वो अपने भाई पर FIR करवाए जिसने उसको रोका है। और दूसरी तरफ जहां कोई पाबंदी ही नहीं बल्कि इस्लाम कबूल करना एक सादत है और कुरान और सुन्नत का एक पैगाम है। अगर कोई बच्चा 5 साल का है, 10 साल का है, 15 साल का है, वो इस्लाम कबूल करना चाहता है, तो हमारे मुल्क में यह कानून बनाया जा रहा है कि वालिदैन उसके जो हिंदू हैं, सिख हैं या क्रिश्चियन हैं, उनको हक है कि अपने बच्चे को रोक दें।
اگر شراب پیتا ہے تو پھر نہیں روک سکتے، زنا کرتا ہے تو نہیں روک سکتے، اگر اسلام قبول کرتا ہے تو پھر اس کو روک سکتے ہیں، اور پھر 18 سال کے بعد بھی باقاعدہ انہیں ایسا موقع دیا جائے گا کہ وہ اپنے بچے کو واپس لانا چاہتے ہیں، بائی فورس اس کو مجبور کر کے پھر اپنے مذہب پہ لے آئیں۔ تو جس سٹیٹ نے اسلام کو تحفظ دینا تھا اس کے اندر اسلام غریب الوطن ہے کہ یہ اس طرح کا کوئی ایک قانون نہیں، کئی بن چکے ہیں اور کئی پیچھے ابھی پائپ لائن میں موجود ہیں، اور بالخصوص یہ موجودہ حکومت جو ہے مسلسل اس طرح کے بل جو ہے وہ پاس کر رہی ہے۔ اور پھر یہ ہے کہ ایک عالم دین کے لیے کتنا باخبر ہونا ضروری ہے کہ وہ پاکستان کے جو کلمہ اسلام کی بنیاد پہ بنا ہے، اس کے جو علماء ہیں ان پر تو سب سے بڑا فرض ہے کہ اپنے اسلاف کی قربانیوں کا تحفظ کریں، کہ مقصد تو تھا دین کی آبیاری اور دین کا غلبہ، اور پھر آگے جو کچھ ہو رہا ہے وہ دین پر آری چلائی جا رہی ہے۔ اگر ہم محض اپنے حجرے تک، اپنے پڑھنے پڑھانے تک محدود رہیں، صرف ہم نماز روزے کے مسائل بیان کرتے رہیں، جو کہ کرنا بہت بڑا جہاد اور نیکی ہے، اور ادھر سے ہماری توجہ ہی نہ ہو کہ ہمارے اوپر کیا کیا مسلط کیا جا رہا ہے، اور پتہ ہوگا تو پھر ہم آواز بلند کریں گے، اور آواز بلند کرنے پر جو کچھ رد عمل آتا ہے وہ بھی آپ حضرات کے سامنے ہے۔ تو اس لیے ہم اگرچہ کتنی بھاری قیمت دینی پڑے اس آواز کی، ہم چپ رہتے ہیں تو کل اس صدی کا جب قیامت کے دن حساب ہوگا تو ہم سے پوچھا جائے گا کہ تمہاری اس وقت زبان تھی، تم علم رکھتے تھے، تم عالم تھے، تم جانتے تھے، چلو کوئی اندھا کنویں میں گر جائے وہ تو اندھا ہے، تمہاری تو آنکھیں تھیں، تمہارے ہوتے ہوئے یہ سب کچھ ہوتا رہا، تو تم نے ایسا کیوں نہ کیا کہ کم از کم جو حکم ہے شریعت کا کہ تمہارے پاس اگرچہ قوت نافذہ نہیں تھی، ڈنڈا نہیں تھا، تو کم از کم قرآن و سنت کے دلائل تو موجود تھے کہ تم دستک تو دیتے ارباب اقتدار کے اذہان پر اور قوم کو اس بارے میں مطلع تو کرتے۔ تو یہ وجہ ہے کہ ہم اس طرح کے سیمینارز کو ضروری سمجھتے ہیں، اور آگے جتنے لائیو سن رہے ہیں، آپ سن رہے ہیں، سارے علماء پر لازم ہے کہ وہ مسجد کے ممبر و محراب سے یہ جو ظلم ہو رہا ہے اس کے خلاف آواز بلند کریں، کہ بظاہر اس کو انسانی حقوق کہا جا رہا ہے، لیکن سب سے بڑا ایک انسان کا جو حق ہے اسے ہی سلب کیا جا رہا۔ ایک انسان کا سب سے بڑا حق ہے کہ وہ اللہ کو ایک مانے، وہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو آخری نبی مانے، اسلام کے معتقدات پر وہ یقین رکھے، اور یہی حق چھینا جا رہا ہے۔ تو اس سے بڑھ کر یعنی غلامی اور کیا ہوگی، اور حقوق کا غصب کرنا کیا ہوگا، کہ جس کا ایک اچھا سا نام بظاہر رکھ کر اس ملک کے اندر ایسے مختلف کھیل معاذ اللہ کھیلے جا رہے ہیں۔ چونکہ ویسے تو خود قانون اور بل ہی کافی طویل ہے کہ اس پر بحث کی جائے، لیکن خلاصہ میں نے کہ جو کچھ ہو رہا ہے وہ آپ کے سامنے رکھا کہ حملہ کتنا شدید ہے، اور اس کے مقابلے میں ہمیں کس انداز میں حکمت، دانائی اور قرآن و سنت کے دلائل کی روشنی میں آواز بلند کرنی ہے۔ کیونکہ دوسری طرف ان کا بھی یہ دعویٰ ہے، خواہ وہ اسلامک آئیڈیالوجی کونسل ہو، خواہ وہ وزارت مذہبی امور ہو، وہ اپنے طور پر یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ ہم اسلام کی خدمت کر رہے ہیں، ہم اسلام کے قانون بنا رہے ہیں، اور ہم اسلام کا تحفظ کر رہے ہیں، جبکہ صورتحال یہ ہے۔ تو ایک تو ہم یعنی یہ لائیو ایسے جتنے فورم ہیں پاکستان کے اندر، وہ وفاقی شرعی عدالت ہو، یا کونسل آف اسلامک آئیڈیالوجی ہو، یا سپریم کورٹ ہو، یا وہ سینٹ ہو، یا قومی اسمبلی ہو، ہم اپنے آپ کو اس موضوع پر دلائل دینے کے لیے پیش کرتے ہیں کہ وہ یہ نہ کہیں کہ ہم اسلام کے مطابق کر رہے ہیں، مقابلے میں کسی کے پاس کوئی دلیل نہیں تھی۔ تو میرا دعویٰ ہے کہ 100% اسلام کے خلاف کر رہے ہیں، اور اگر کسی کو ڈائلاگ کرنا ہے تو ہم حاضر ہیں، ہم ثابت کریں گے کہ یہ اس ملک سے اسلام کو غریب الوطن کرنے کی ایک سازش ہے، اور ہرگز یہ ہیومن رائٹس نہیں ہیں، بلکہ جو ہیومن رائٹس ہیں ان پر یہ بہت بڑا
حملہ ہے اور